السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. یہ میری تیسری ویڈیو ہے جو میں اپنا سعودی عرب کا جو میرا آج تک کا ایکسپیرئنس ہے اس کے متعلق. یہاں پہ مختلف دنیا کے لوگوں سے جو ہے معاملات واسطہ پڑتا ہے، جس میں کچھ بہت اچھے لوگ ہیں اور کچھ جو ہیں اپنے مفاد کے لیے دوستیاں کرتے ہیں. ایسا ہی میرے ساتھ بھی ہوا. ہمارے ایک پاکستان کے دوست تھے، میرے تو دوست ہی تھے، لیکن ان کے اندر کیا تھا وہ آگے چل کے ظاہر انہوں نے کر دیا. ہوا کچھ یوں کہ وہ، میں الیکٹریشن کا کام کرتا تھا اور وہ کارپینٹر کا کام کرتے تھے، چھوٹا موٹا کام، دروازوں کے لاک وغیرہ، دروازوں کا لیول کرنا، اس طریقے کے ان کو چھوٹے چھوٹے کام ملتے تھے. پھر ان کو یہاں سعودی عرب میں جو ہے یہ بلڈنگ لائن کے کلر کا، دہان کا کام اس ٹائم بہت اچھا تھا، ابھی بھی ہے. تو انہوں نے پھر یہاں پہ رنگ کی تعلیم لی اور پھر ہم نے بھی ان کے ساتھ تعاون کیا، ان کو کام دلانا شروع کیے. جب آہستہ آہستہ ان کے کام جو ہے زیادہ ہو گئے، تو اب وہ کیا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ جہاں میں ہوں وہاں کوئی دوسرا آدمی رنگ کا کام نہ کرے. تو اسی طرح مجھ سے ایک بنگلہ دیش کے بھائی کی ملاقات ہوئی، جو کہ رنگ کے کاریگر تھے، معلم تھے. وہ ایسے لوگوں کے ساتھ ڈیلی ویجز پہ کام کیا کرتے تھے. انہوں نے مجھ سے کہا کہ آپ الیکٹریشن کا کام کرتے ہیں تو آپ یہ کام بھی کریں، میں پکڑے میں جو ہے آپ کا ہیلپ کروں گا، آپ کے کام کر دوں گا. تو میں نے کام پکڑنا شروع کیے، تو کچھ مجھے بھی فائدہ ہوا اور وہ جو میرے ساتھ معلم تھا اس کو بھی فائدہ ہونا شروع ہو گیا. تو ہمارے وہ جو دوست تھے جن کو ہم کبھی کام دلایا کرتے تھے، ان کو جو ہے یہ بات ناگوارا گزری اور وہ میرے ساتھ ہر جگہ جو ہے وہ حسد اور دشمنی پر اتر آئے. پھر انہوں نے کافی گڑبڑ کی، میرے سے تعلقات ختم کر لیے، ٹھیک ہے نا.